ایسا دیکھا نہیں خوبصورت کوئی جسم جیسے اجنتا کی مورت کوئی جسم جیسے نگاہوں پہ جادو کوئی جسم نغمہ کوئی جسم خوشبو کوئی جسم جیسے مہکتی ہوئی چاندنی جسم جیسے مچلتی ہوئی راگنی جسم جیسے کھلتا ہوا ایک چمن جسم جیسے سورج کی پہلی کرن جسم ترشا حسن جانا کی تعریف ممکن نہیں حسن جانا کی تعریف ممکن نہیں آفرین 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 تو بھی دیکھے اگر تو کہے ہم نشین آفرین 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 حسن جانا تعریف ممکن نہیں اس نے جانا کی تعریف ممکن اس نے جانا